السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت، فآمنوا بالله ورسوله وكلماته ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت إلى الأحمر والأسود، أو كما قال صلى الله عليه وسلم: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدنا علما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. عظمت و شان، بڑائی، کبریائی، یکتائی اللہ رب العزت کے لیے، جو ہم سب کا سچا معبود برحق الہ ہے، ہر گھڑی جس کی شان بڑھ رہی ہے، کل یوم ہوا فی شان، کوئی بلند ہو رہا ہے، کوئی پست ہو رہا ہے، کوئی زندہ ہو رہا ہے، کوئی وفات پا رہا ہے، کوئی لاکھوں اربوں کھربوں کمپنیں زمین سے نکل رہی ہیں، اور کوئی اس کی حکمت سے درخت خشک ہو رہے ہیں، کچھ اس کے حکم سے پھل پھول نکل رہے ہیں، کوئی غریب ہو رہا ہے، کوئی امیر ہو رہا ہے، کسی کو تخت مل رہا ہے، کسی سے تخت ہی چھینا جا رہا ہے، کوئی امیر ہو رہا ہے، کوئی غریب ہو رہا ہے، ہر گھڑی اس کی شان نرالی ہے، کوئی صحت مند ہو رہا ہے، اسی گھڑی میں کوئی دوسرا بیمار ہو رہا ہے، کوئی ہسپتال سے اس کو چھٹی ہو رہی ہے وہ بھی گیٹ پر پہنچ جاتا ہے، اور کوئی شدید بیماری کی حالت میں ہسپتال کے گیٹ پر پہنچ جاتا ہے، دونوں آمنے سامنے ہوتے ہیں، پچھلے دنوں ایک جنازے پہ جانے کا اتفاق ہوا، وہ دوست بتلا رہے تھے، ہم جنازہ پڑھ کے فارغ ہوئے تو قریب سے دیکھا کسی بچی کے جہیز کا سامان جا رہا تھا، اللہ تعالیٰ کی قدرتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کی بے حد و بے حساب رحمت نازل ہوں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روح انور پر، جسد اطہر پر، جنہوں نے اپنے مالک کی معرفت سکھائی، اپنے مالک کی عظمت بتائی، اپنے مالک کی قوت طاقت کا اپنے عمل سے، اپنے قول سے، اپنے فعل سے، اپنی زندگی سے اس کو ہائی لائٹ کیا، نمایاں کیا. معزز سامعین، میں نے قرآن کریم کی سورہ اعراف کی 158 نمبر آیت تلاوت کی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات فرمودات میں سے ایک مختصر جامع ارشاد میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. حقیقت یہی ہے
کچھ چیزیں غور کرنے سے سمجھ میں آتی ہیں. غور اللہ تعالیٰ کی وحی میں کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں کرنا چاہیے. جو شخص اپنی عقل پر بھروسہ کرتا ہے، اعتماد کرتا ہے اور سارے کام اپنی عقل سے ہی لیتا ہے، وہ گمراہ ہو جاتا ہے. ہدایت، روشنی، رہنمائی، بینائی، حکمت، ذالک مما اوحا الیک ربک من الحکمہ، اللہ تعالیٰ نے آپ کے قلب اتھر پر دنائی، بصیرت اپنی وحی نازل کی ہے. اس میں جو غور و فکر کرتا ہے، قرآن و حدیث میں غور و فکر کرتا ہے، اللہ رب العزت بار بار غور و فکر کی دعوت دیتے ہیں کہ غور کرو، فکر کرو. کیا پس وہ عقل نہیں کرتے؟ کیا پس وہ سوچتے نہیں ہیں؟ کیا وہ شکر نہیں کرتے؟ قرآن حکیم دعوت کی طرف بڑی توجہ مبذول کراتا ہے، اور جو لوگ نصیحت کے لیے اپنے دل کے دروازے کھلے رکھتے ہیں انہیں کسی وقت بھی ہدایت مل سکتی ہے. ایک آن بھر میں، آنکھ جھپکنے کی مدت میں بندہ ہدایت پا سکتا ہے، اور آنکھ جھپکنے کی مدت میں بندہ گمراہی کی دلدل میں پھنس جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور دعا، کمال دعا، خوبیوں سے پوری مزین دعا، اللهم رحمتك ارجو فلا تكلني الى نفسي طرفة عين واصلح لي شأني كله لا اله الا انت. میرے مالک، میں تیری رحمت کا امیدوار ہوں، مجھے ایک آنکھ جھپکنے کی مدت بھی میرے حوالے نہ کرنا، اپنے حوالے رکھنا، اور میری حالت درست فرما دینا، اس لیے کہ آپ سے بہتر کوئی حالت درست کرنے والا نہیں ہے. ایک لمحہ بھر کے لیے بندہ نفس کے حوالے ہو جائے، اپنے نفس کے حوالے ہو جائے، شیطان کے حوالے ہو جائے، تو وہ گمراہی کے راستے پر چل پڑتا ہے. قرآن و حدیث میں غور و فکر کیجیے، اللہ تعالیٰ نے دعوت فکر دی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی، آپ کسی استاد سے نہیں پڑھے، کسی کے سامنے دوزانو ہو کر نہیں بیٹھے، دنیا کی کسی کتاب میں یہ بات موجود نہیں، نہ قرآن و حدیث میں نہ کسی دوسری، کہ آپ کا کوئی استاد تھا. ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ نے آپ کو، آپ کی طرف وحی بھیجی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے استاد اللہ رب العزت ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو علم سکھایا. یہی وجہ ہے کہ دنیا ساری دنگ رہ گئی، فصاحت بلاغت والے عرب میں مشہور ترین لوگ تھے، جن کی زبان بڑی چلتی تھی، بڑی فصاحت رکھتی تھی زبان، بڑے الفاظ نکلتے تھے، لیکن جب قرآن کریم کی انا آتینا کل کوثر، کعبہ شریف کے سائے کے نیچے جب یہ قرآن مقدس کی آیت لکھ کر لگائی گئی،
شاعر اپنا اپنا کلام لکھتے تھے، جب یہ قرآن کریم کی سورت نازل ہوئی تو وہاں یہ لکھ کر ان کے ساتھ یہ بھی لگائی گئی، تو جو بھی آتا تھا پڑھتا تھا اور کہتا تھا یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے۔ اس کلام کے سامنے وہ عاجز آ گئے، بے بس ہو گئے، حالانکہ یہ چھوٹی سی سورت ہے، یہ قرآن کریم کا اعجاز ہے، اور حقیقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی اور ختم نبوت کی یہ دلیل ہے کہ آپ پوری دنیا کے لیے اور قیامت تک کے لیے نبی اور رسول بنا کر بھیجے گئے۔ قرآن کریم کی یہ آیت سورہ اعراف کی 158 نمبر یہ بتلا رہی ہے، قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا، فرما دیجئے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اے لوگو سب کو مخاطب کیا جا رہا ہے اور بتلایا جا رہا ہے کہ اے انسانوں، یہودیوں، عیسائیوں، صابیوں، جتنے بھی مذاہب دنیا میں پائے جاتے ہیں سب کو خطاب ہے، اے انسانوں اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد سنو، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے سنو، اے لوگوں اللہ تعالیٰ نے مجھے تمہاری طرف تمام انسانوں کی طرف نبی بنا کر بھیجا، رسول بنا کر بھیجا، یا ایھا الناس، اے لوگوں، بتایا جا رہا ہے آج کے بعد ہدایت صرف یہیں سے ملے گی، دنیا میں ہدایت قرآن و سنت سے ملے گی، ہدایت بھی ملے گی اور نجات بھی ملے گی، ہدایت اور نجات دونوں قرآن حدیث کے ساتھ منسلک کر دی گئیں، اور قیامت تک کے لیے سب لوگوں کے لیے اب نبی بنا کر بھیجے گئے۔ آپ کا اپنا ارشاد، بعثت الی الاحمر والاسود، اللہ تعالیٰ نے مجھے مبعوث کیا، بھیجا، نبی بنایا کالے گوروں کی طرف۔ دوسرا معنی ہے مفسرین نے کیا، عربیوں، اجمیوں کی طرف، اور تیسرا معنی یہ کیا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کی طرف اور تمام جنوں کی طرف نبی بنا کر بھیجا، اور قیامت تک کے لیے بنا کر بھیجا، کسی دوسرے نبی کے آنے کی گنجائش نہیں، کسی دوسرے نبی کے آنے کی ضرورت بھی نہیں، اللہ تعالیٰ نے یہ دین مکمل کر دیا۔ عرفات کے میدان میں آپ پر یہ مبارک آیت نازل ہوئی، الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، آج کے دن دنیا بھر میں قرآن کریم، اس وقت، اس کے بعد، آج اور آج کے بعد جب بھی کوئی پڑھے تو اسے یہ بالکل 100% محسوس ہو، اللہ کا یہ ارشاد، الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ، آج کے دن میں نے دین تم پر مکمل کر دیا، وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اور میں نے اپنی نعمت تم پر تمام کر دی ہے، وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اور میں نے تمہارے لیے اسلام دین کو پسند کر لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ دین صرف اسلام ہے، اسی لیے فرما دیا، وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، جو بھی کوئی اسلام سے ہٹ کر کوئی دوسرا دین لائے گا، کوئی دوسری شریعت لائے گا،
اللہ فرماتے ہیں جل شانہ فلن یقبل منہ، ہم اس سے ہرگز ہرگز کوئی دین قبول نہیں کریں گے، اور آخرت میں وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائے گا۔ اسلام یہ ایک ایسا دین ہے جس کی بنیاد پر انسان دنیا میں، قبر میں، حشر میں عزت پائے گا۔ تو اسلام آپ پر، دین آپ پر، وحی آپ پر مکمل کر دی گئی۔ صحیح مسلم میں روایت ہے، ام ایمن رضی اللہ عنہ جو آپ کے والد کی کنیز تھی، ان کے فوت ہو جانے کے بعد آپ کی والدہ کی کنیز بنی، انہوں نے آپ کو، آپ کی پرورش کی تھی، آپ کو اپنی گود میں کھلایا تھا، پرورش کی تھی ام ایمن رضی اللہ عنہا نے۔ اندازہ ہوتا ہے کہ ام ایمن، انہوں نے لمبی زندگی پائی ہے، کیونکہ اس وقت جب حضرت آمنہ کی وفات ہوئی ہے تو سفر میں یہی ساتھ تھی، یہ کنیز تھی پہلے آپ کے والد ماجد کی، اور پھر ان کی وفات کے بعد ادھر ہی رہی ہیں، پھر حضرت آمنہ کے پاس، اور ان کی وفات کے بعد بھی آپ کی پرورش کرتی رہی ہیں۔ اندازہ یہ ہوتا ہے صحیح کہ انہوں نے لمبی زندگی پائی ہے، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر انہیں ایمان بھی نصیب ہوا ہے، اور کئی غزوات کے اندر یہ شامل ہوئی ہیں، زخمیوں کو مرہم پٹی بھی کرتی تھی، بڑی بہادر خاتون تھی۔ تو آپ کی وفات کے بعد صحیح مسلم میں یہ موجود ہے کہ یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، دونوں پیارے ساتھی، محبوب ساتھی، یہ عصر کے بعد ان کے گھر جاتے تھے۔ گھر اس لیے جاتے تھے کہ اللہ کے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ام ایمن کے گھر جاتے تھے، ان کی شفقت، ان کی محبت، ان کا پیار، ان کا تعلق اور ان کی پرورش، ان کا احسان یاد رکھنے کے لیے۔ آج تو لوگ اپنی حقیقی ماؤں کی پرواہ نہیں کرتے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ہدایت اپنے عمل سے جاری کی ہے کہ جس نے احسان کیا ہو اس کے احسان کا اسے بدلہ دینا چاہیے۔ خود آپ تشریف لے جاتے تھے ان کے گھر، اور کافی دیر تک وہاں ان کی خدمت میں رہتے تھے۔ آپ کی وفات شریف کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بھی آپ کے اس تعلق اور سلسلے کو قائم رکھنے کے لیے، یہ ہوتی ہے محبت، تعلق کو پانی دیتے رہنا، اپنے بڑوں کا احسان یاد رکھنا کہ ان لوگوں کے ساتھ میرے بڑوں کا تعلق تھا، یہ خوب دنائی کی علامت ہے۔ تو گئے تو ام ایمن رضی اللہ عنہا دیکھ کر نا بہت روئیں، پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ تو دونوں ساتھیوں نے کہا کہ آپ کیوں روتی ہیں؟ خیل اللہ رسول ہی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ کے ہاں خیر ہی خیر ہے، مرتبہ ہی مرتبہ ہے، عزت ہی عزت ہے، آگے آگے شان ہی شان ہے، تو آپ کیوں پریشان ہوتی ہیں، آپ کیوں روتی ہیں؟ ان کا جواب سنیں، حالانکہ وہ سادہ خاتون تھی لیکن ایمان کی برکت سے بصیرت اللہ بڑی نصیب کرتے ہیں۔ سادہ خاتون ہونے کے باوجود ایمان کی برکت اور ایمان کی بصیرت کی وجہ سے انہوں نے جو ڈائریکشن دی، جو الفاظ بیان کیے اور جو نقطہ وہاں سے نکالا،
اس پر ذرا غور و فکر کیجیے. کہنے لگی ہاں مجھے بھی پتہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خیر ہی خیر ہے، آگے برکت ہی برکت ہے، عزت ہی عزت ہے، مقام ہے، شان ہے، مجھے یہ معلوم ہے. ولیکن اب کی انقطع، میں تو اس لیے روتی ہوں کہ جب سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے ہیں وہی کا سلسلہ بند ہو گیا ہے. پہلے جبرائیل امین آتے تھے، وحی لاتے تھے، اب آپ کے جانے کے بعد نبوت کا سلسلہ بند ہو گیا، وحی کا سلسلہ بند ہو گیا. تو وحی کا سلسلہ بند ہونے کی وجہ سے میں روتی ہوں. انہوں نے بھی اس میں واضح طور پہ نقطہ بیان کر دیا کہ آپ کی تشریف آوری کے بعد نبوت کا دروازہ بند ہو گیا ہے، اب کوئی نیا نبی نہیں آ سکتا. یہ اللہ تعالی کی توحید کے ساتھ شرک کی ملاوٹ کرنا یہ بھی ظلم ہے، اپنے ساتھ ظلم ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے عقیدے کے ساتھ غداری کرنا، کوئی بڑا کرے یا چھوٹا کرے، اندر سے کرے یا باہر سے کرے، یہ ہر بندے کو جان جانا چاہیے کہ اس کے اندر جو کچھ ہوتا ہے وہ باہر ضرور نکل آتا ہے. اندر صفائی ہو تو وہ بھی نکل آتی ہے، اندر گندگی ہو تو وہ بھی نکل آتی ہے، کیونکہ برتن میں جو کچھ ہوتا ہے وہ باہر بہرحال ضرور نکلتا ہے. اگر بندے کے دل کے اندر توحید کے عقیدے میں پختگی ہے تو وہ پختگی بھی باہر ضرور آ جاتی ہے، اور اگر اندر کمزوری ہے تو بندے کی زبان پھسلتی ہے، خاتم النبیین کہنے پر بھی زبان نہیں چلتی. پوری دنیا نے نوٹ کیا کہ خاتم النبیین پر جا کر زبان اٹک جاتی ہے. ہم سب کو، مجھے اور آپ کو، بڑوں کو اور چھوٹوں کو، اپنے اندر جھانک کر دیکھنا چاہیے کہ ہمارے اندر آخر کیا ہے. اچھائی ہے، خیر ہے، تو اللہ کا شکر ادا کریں. اگر اچھائی نہیں، خیر نہیں، مسلمانوں کی ہمدردی نہیں، ایک مسلمان چونٹی کو مارتے ہوئے بھی وہ اندر اس کا ہل جاتا ہے، جان بوجھ کر ایک مسلمان چونٹی کو بھی نہیں مارتا، چے جائے کہ وہ کشمیریوں کا قتل عام کرے. اور یہ بات اپنے قلب و نظر پر لکھ لیجیے. جامع ترمذی میں روایت ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد ہے، فرمان موجود ہے کہ لو ان اہل السماوات والارض، اگر سارے زمین والے، سارے آسمان والے الفاظ، انداز اور حدیث شریف کے مفہوم پر توجہ کیجیے، اگر سب آسمان والے، سب زمین والے کسی ایک مومن کے، دو کے نہیں، ایک مومن کے قتل میں ملوث ہوں، سارے آسمان والے اور ساری زمین والے کسی ایک مومن کے قتل میں ملوث ہوں، تو اللہ رب العزت سب کو جہنم میں الٹا لٹکا دے. ایک مومن کی میرے رب کے ہاں اتنی شان و عظمت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبہ شریف کے سامنے کھڑے ہو کر ارشاد فرمایا تھا کعبے کو مخاطب ہو کر، کعبہ تیری شان بڑی ہے، تیری عظمت بڑی ہے، تیری عظمت کا انکار نہیں، پر تجھ سے ایک مومن کی شان زیادہ ہے. یہی وجہ ہے کہ جب مکہ فتح ہوا تھا
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال حبشی کو کعبے کی چھت پر چڑھ کر اذان دینے کا حکم دیا تھا. چھت بیت اللہ شریف کی اور پاؤں حضرت بلال کے کالے کالے پاؤں کعبہ کی چھت پر کھڑے ہو کر انہوں نے اذان پڑی تھی. مکے والے چودھری مر گئے تھے کہ یہ ہمارے مر جانے کا دن ہے کہ ایک غلام کو اتنی عزت دی گئی ہے. اللہ کے پیغمبر نے یہ پروٹوکول دے کر دنیا والوں کو بتایا کہ یہ وہ بلال ہے رضی اللہ عنہ جس نے اللہ کی توحید کی خاطر ماریں کھائی تھیں. شدید تکالیف کو سہ کر بھی اپنے رب کا نام اس نے نہیں بلایا, یاد رکھا, عہد عہد پکارتے تھے. تکلیفیں بڑھتی جاتی تھیں, آواز بڑھتی جاتی تھی. آج اس کا ہی حق ہے کہ یہ بیت اللہ شریف پر چڑھے اور اذان پڑھے, اللہ کی عظمت گھوم جائے. یہ پروٹوکول ہوتا ہے. ایک مومن کی بڑی شان ہے اللہ کے ہاں. ایک مومن آدمی چیونٹی کو مارتے ہوئے بھی ہل جاتا ہے اور وہ قطعاً اللہ کے فضل سے احتیاط کرتا ہے, جان بوجھ کر ایک چیونٹی بھی نہیں مارتا. کافر کیسے سخت ہیں, تانا مسلمانوں کو دیتے ہیں کہ اسلام دہشت گردی کا سبق دیتا ہے. اسلام نہ کل دہشت گردی کا سبق دیتا تھا نہ آج. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امن کے دائی, امن کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. مکہ جب فتح ہوا تھا تو یہ بھی آپ کی ختم نبوت کی دلیل ہے. دنیا میں ایسا کوئی قائد نظر نہیں آتا کہ جس نے یہ اعلان کیا ہو کہ غالب آ گئے ہوں, پورے غالب ہوں, اور پھر غالب آ کر یہ فرمایا ہو من دخل دار ابی سفیان فہو آمن, جو ابو سفیان کے گھر داخل ہو جائے اس کو بھی امن ہے, اور جو مسجد حرام میں داخل ہو جائے اس کو بھی امن ہے, اور جو ہتھیار ڈال دے اس کو بھی کچھ نہیں کہنا, اور جو اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے اس کا دروازہ توڑ کر اندر داخل نہیں ہونا, ان گھر والوں کو بھی امن ہے. دنیا یہ نظیر, یہ مثال پیش نہیں کر سکتی اس طرح کے قائد کی کہ نظریات مختلف ہیں. جو آج آپ کے سامنے ہیں یہ وہی ظلم کرنے والے ہیں, لیکن فرمایا جا رہا ہے من دخل دار ابی سفیان فہو آمن. میں کہا کرتا ہوں مالک کی توفیق سے دنیا والے عزت کے متلاشی رہتے ہیں, مجھے عزت مل جائے, مجھے عزت مل جائے. عزت تلاش کرنے سے نہیں ملتی, عزت اس کے فضل سے ملتی ہے, اور جس کو چاہے اسے ملتی ہے. عبداللہ بن ابی منافقین, رئیس المنافقین, ساری زندگی یہ کوشش کرتا رہا کہ مجھے عزت مل جائے. چلتا اسلام کے خلاف تھا, اندر نفاق تھا, اور چاہتا تھا مجھے عزت مل جائے. عزت نہیں ملی. ابو سفیان کو گھڑیوں میں عزت مل گئی کہ اللہ کے رسول سے کہا گیا صلی اللہ علیہ وسلم چودھری آدمی ہے, اسے کوئی پروٹوکول دے دیجئے. تو ابو سفیان بڑا زبردست دشمن تھا اسلام کا, لیکن جب اس نے دیکھا کہ مسلمان کس شان کے ساتھ آ رہے ہیں تو وہ بول اٹھا تھا اللہ لقد عاصرك اللہ علینا وإن كنا لخاطئین. اس نے وہی الفاظ جو جناب یوسف صدیق کے بھائیوں نے کہے تھے, اللہ کی قسم ہم نے جان لیا ہے. یوسف کو اللہ تعالیٰ نے بڑی شان دی ہم پر, ہم مان گئے. یہی الفاظ ابو سفیان نے کہے تھے. اندر اس کے ایمان جان گزی ہو گیا تھا. تو آپ کے صحابہ میں سے کسی نے کہا کہ اس کو کوئی پروٹوکول دے دیجئے. آپ نے یہ پروٹوکول دیا,
ان کو من دخل دار ابی سفیان فہو آمن، جو ابو سفیان کے گھر داخل ہو جائے اسے بھی کچھ نہیں کہنا، وہ امن میں آ جائے گا. جو اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے اسے بھی کچھ نہیں کہنا، جو مسجد حرام میں داخل ہو جائے اسے بھی کچھ نہیں کہنا، اور عورتوں کو کچھ نہیں کہنا، بچوں کو کچھ نہیں کہنا، اور جو ہتھیار ڈال دے اسے بھی کچھ نہیں کہنا. اب کہنا کس کو ہے؟ باقی رہ گیا کوئی؟ یہ اسلام کی تعلیم ہے. جس کو لوگ دہشت گرد دین کہتے ہیں، بڑے بیوقوف ہیں وہ لوگ، اسلام کی ہسٹری سے بالکل ناواقف ہیں، نابلد ہیں وہ لوگ جو اسلام کے بارے میں اس طرح کے پروپیگنڈے کرتے ہیں. اسلام کے ترجمان نبی آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود یہ اعلان فرمایا تھا، لا تصلیب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم وهو ارحم الراحمین. جاؤ آج تم پر کوئی الزام نہیں، انتم الطلقاء، تم سب آزاد ہو. محمد کسی کو غلام بنانے آئے ہی نہیں صلی اللہ علیہ وسلم. جا تمہیں آزادی دی جاتی ہے. غالب آ کر ظلم کرنا، زیادتی کرنا، یہ کافروں کا شیوا ہے، مسلمانوں کا یہ شیوا نہیں ہے. مسلمان غالب آ کر بھی حوصلے والے ہوتے ہیں، عزت دیتے ہیں. وَإِنَّ حَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْلَمُونَ. اس سے بڑا امن کیا ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے، رب العزت نے سورہ توبہ میں ارشاد فرمایا، عین گمسان کی لڑائی جاری ہو، اس وقت کافروں میں سے کوئی شخص یہ کہے کہ مجھے ذرا سوچنے کا موقع دو، مجھے سنبھل لینے دو تاکہ میں اسلام کے بارے میں سوچ لوں، فرمایا اسے چھوڑ دو، اس کو موقع دو، بلکہ اس کو اپنے امن گاہ میں، اپنے گھر میں پہنچا کے وہ چھوڑو تاکہ وہ سوچے، اسے موقع دو سوچنے کا. اس سے بڑا بھی کوئی امن کا دائی ہو سکتا ہے؟ اسلام بھرپور امن کا دائی ہے. ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالنے والے، توحید اور شرک کو ملانے والے، اور عقیدہ ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالنے والے، بڑے ہوں یا چھوٹے ہوں، وہ سب مجرم ہیں. مسلمان ظالم نہیں ہوتا، نہ وہ کسی پر ظلم کرتا ہے، نہ اپنی ذات پر ظلم کرتا ہے، وہ ہمیشہ انصاف کرتا ہے. کشمیریوں کو آج 17 دن ہو گئے قراردادیں، ریلیاں، بیانات، یہ کیا کریں گے؟ غالباً مولانا ظفر علی خان نے کہا تھا، مجھے شعر پڑھنے کا ذوق نہیں، لیکن کبھی کبھی وہ موضوع کے مطابق کوئی بات ہو، مسلمان اس کو کہتے ہیں چبھے کانٹا جو کابل میں، تو ہندوستان کا ہر پیر و جوان بیتاب ہو جائے. اس کو مسلمانی کہتے ہیں کہ کسی مسلمان کو تھوڑی سی تکلیف پہنچے تو سارے مسلمان اس کا درد محسوس کریں. اگر درد محسوس نہیں کر رہے، بے حس ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے اندر خرابی ہے. اگر اندر خرابی نہ ہو، پھر مسلمان کسی مسلمان کی آواز کو، آہ کو، پکار کو، بوڑھی خواتین، بچے، خواتین، جوان، لاکھوں کی تعداد میں ان کے ساتھ کتنی زیادتی، کتنا ظلم، کتنی بربریت، آخر کون ہے جو آواز اٹھائے؟ نہیں اٹھائیں گے تو سب مجرم ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں مجرموں کی صف میں شامل نہ کرے. اللہ رب العزت
ہمیں کشمیریوں کی ہر طرح سے بھرپور حمایت کرنے کی توفیق دے، صرف بینروں سے اور صرف ریلیوں سے اور صرف بیانات سے یہ مسائل حل نہیں ہوتے، تقریباً 73 سال ہو گئے اسی طرح کرتے ہوئے، اگر اس کو نہ سنبھالا گیا تو شاید کہیں بنگلہ دیش والا معاملہ نہ بن جائے، اس لیے بھرپور انداز میں توحید کے معاملے میں، ختم نبوت کے معاملے میں، مسلمانوں کی حمایت کے معاملے میں اور مسلمانوں کی مضبوطی کے ساتھ حمایت صرف وہی کر سکتا ہے جو شخص ایمان میں مضبوط ہو، اندر کا مضبوط ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو دین نازل کیا گیا مضبوط ترین دین ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے خوبیوں سے نوازا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پہلے نبیوں سے مجھے 6 چیزوں میں فضیلت دی گئی۔ پہلی چیز، اوتی تو بے جوامع الاوتی تو جوامع الکلم، اللہ تعالیٰ نے مجھے جامع کلمات دیے، بات تھوڑی کرتا ہوں مفہوم اس کا بہت زیادہ ہوتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے اس نعمت سے مجھے نوازا ہے۔ نمبر 1، اللہ تعالیٰ نے مجھے جامع کلمات دیے، اور دوسرا ارشاد فرمایا نصرت بالروب، اللہ تعالیٰ نے روب کے ساتھ میری مدد کی۔ ابھی 1 مہینے کی مسافت میرا دشمن مجھ سے دور ہوتا ہے تو میرا روب، میرا دبدبہ پہلے ان پر پہنچ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ نے روب کے ساتھ میری مدد کی۔ اور تیسرا ارشاد فرمایا وَأُحِلَّتْ لِيَ الْغَنَائِمُ، اللہ نے میری امت کے لیے، میرے لیے مال غنیمت حلال قرار دے دیا، یہ بھی اللہ نے اس امت کو شرف بخشا، ورنہ پہلی امتوں میں یہی تھا کہ وہ مال غنیمت کو آگ آتی اور وہ کھا جاتی، یہ تھا تو وہ کسی کے کام نہ آتا، اللہ کی حکمتیں، اس امت کے لیے وہ مال غنیمت بھی حلال قرار دے دیا گا۔ وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطَهُورًا، چوتھا انعام اس امت کو یہ ملا کہ ساری زمین کو اللہ نے اس امت کے لیے مسجد بنا دیا، پہلی امتیں ان کی خاص جگہیں تھیں مقرر کہ وہیں نماز پڑھ سکتے ہیں، یہ امت کہیں بھی چلی جائے سفر میں، دور دراز روڈوں پر، روڈ پر، دائیں بائیں، جہاں کہیں جگہ ملے آسانی سے، حمام میں نماز نہیں ہوتی، واش روموں میں نماز نہیں ہوتی، اسی طرح جہاں جانور باندھے جاتے ہیں وہاں نماز نہیں ہوتی، قبرستان کے اندر نماز نہیں ہوتی، باقی ساری زمین جہاں کہیں بھی نماز کا وقت ہو جائے، جیسے وہ مشہور حدیث میں موجود ہے کہ بکریوں کے چرواہے نے وہ پہاڑی کی چوٹی پر اذان پڑھی، تکبیر پڑھی اور نماز پڑھی، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے فرمایا دیکھو میرے بندے کو، یہ کوئی اس کو نہیں دیکھ رہا، بس اس کو میرا ہی ڈر ہے، میری وجہ سے یہ نماز پڑھ رہا ہے، تم گواہ ہو جو ادخلتہ الجنہ، میں نے اس نماز کی وجہ سے اسے جنت میں داخل کر دی۔ تو ساری زمین اللہ تعالیٰ نے آپ کی امت کے لیے، آپ کے لیے مسجد بنا دی، اور یہ انعام بھی فرمایا۔ پانچواں، وَأُرْسِلْتُ إِلَى الْخَلْقِ كَافَّةً، آپ کو تمام انسانوں کی طرف نبی بنا کر بھیجا۔ اور چھٹا انعام آپ پر یہ ہوا وَخُتِمَ بِيَ النَّبِيُّونَ، آپ پر نبوت کا دروازہ بند کر دیا گیا، قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا۔ لَوْ كَانَ بَعْدِي نَبِيٌّ لَكَانَ عُمَر رضی اللہ عنہ، اگر میرے بعد فرمایا کوئی نبی ہوتے تو عمر بن خطاب نبی ہوتے۔ تو نبوت کا دروازہ بند ہے، ہمیشہ کے لیے بند ہے، ضرورت بھی نہیں، دین جوں کا تو موجود ہے، قرآن کے پارے الفاظ چمک رہے ہیں، حدیث شریف چمک رہی ہے، الحمدللہ دن بدن اس پر شائننگ آ رہی ہے، چمک آ رہی ہے، تحقیق بڑھ رہی ہے، حدیث شریف کے الفاظ، انداز اور محدثین کی محنتیں رنگ لا رہی ہیں، اللہ رب العزت تمام محدثین کی محنتیں، علماء کی محنتیں، پہلوں کی، پچھلوں کی، سب کی قبول فرمائے۔ استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔
اللہ رب العزت نے فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو چار بیٹے دیے، طیب، طاہر، قاسم اور ابراہیم، تو چاروں بیٹوں میں سے سارے بچپن میں فوت ہو گئے، کوئی بھی باقی نہیں رہا۔ اللہ رب العزت کی یہی طرح حکمتیں تھیں، نبوت کا دروازہ آپ پر بند کر دیا گیا، آپ کے بعد قیامت تک کے لیے کوئی نبی نہیں آئے گا۔ آپ کی شریعت ہمیشہ کے لیے ہے، قیامت تک کے لیے ہے، اور جھوٹے نبی وہ پیدا ہوتے رہیں گے۔ اور یہ بات یاد رکھیں، نبوت کسبی نہیں ہے، نبوت وہبی ہے۔ کسبی کہتے ہیں محنت سے، محنت کر کر کے بندہ وہ، جیسے مرزا نے کہا تھا کہ میرا نام ہے غلام احمد، تو میں نے احمد کی بڑی غلامی کی ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، میں نے احمد کی، احمد سے مراد نبی کریم سے، میں نے احمد کی بڑی غلامی کی ہے، تو میں غلامی کر کے احمد بن گیا ہوں، نبی بن گیا ہوں۔ تو بات کا جواب تھا، جیسے اس نے بات کہی ویسے مولانا ثناء اللہ مرسری رحمۃ اللہ تیری بات کا جواب دیتے ہوئے تو کہتا ہے میں نے احمد کی بڑی غلامی کی تو میں غلام احمد بن گیا۔ انہوں نے کہا میرا نام ثناء اللہ ہے، تو میں نے اللہ تعالیٰ کی بڑی ثناء کی تیری بات کے جواب میں، تو میں پھر اللہ بن گیا۔ تیری بات اگر اسی طرح ہی بات ہے تو میں نے تجھے بھیجا ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہر دور میں اس طرح کے لوگ پیدا کیے ہیں جو اہل کفر کو، اہل بدعت کو اور جھوٹے نبوت کے دائیان کو بھرپور جواب دیتے رہے ہیں۔ آئندہ بھی یہ سلسلہ جو بھی اس طرح کی باتیں کرے گا، اللہ رب العزت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد میں سے یہ بات ثابت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ پر جو وحی نازل کی اس میں یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ اس دین میں نئے نئے پودے لگاتا رہے گا۔ کیا مطلب؟ نئے نئے لوگوں کو بھیجتا رہے گا۔ بالکل ہی بعض لوگ نسلاً مسلمان نہیں ہوتے، عیسائی باپ اسے بیٹا مسلمان پیدا ہو گیا، جیسے یہ مکھن پورے میں ایک مسجد ہے ہماری، اسلام پورہ میں، مکھن پورہ اسلام پورہ میں، وہاں ہمارے بزرگ خطیب ہیں مولانا ہدایت اللہ صاحب، وہ پادری تھے عیسائیوں کے، اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت دی، پھر انہوں نے پورا دین پڑھا، پھر مدینہ شریف بھی گئے، فاضل مدینہ یونیورسٹی بھی ہیں، پھر استاد رہے کئی مدارس میں۔ اب دیکھیں ایک عیسائی گھر میں پیدا ہونے والا، اس نے مسلمانوں کے دین کی کتنی تبلیغ کی، آگے ان کے بہت بڑا خاندان ہے، اس خاندان میں کتنے لوگ مسلمان ہوئے، ان کے اپنے بچے، خاندان کے لوگ کتنے مسلمان ہوئے، کئی لوگوں کی وہ ہدایت کا سبب بنے اور انشاءاللہ مزید بھی بنیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو زبان کی بہت صفائی اور رب اشرح لی صدری ویسر لی امری کے ورد کی وجہ سے وہ ایک منٹ دو منٹ میں بات کریں تو وہ بھی کچھ نہ کچھ بندے کو دیے جاتے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ اس دین میں نئے نئے پودے لگاتا رہے گا، یعنی نئے نئے لوگوں کو اللہ تعالیٰ توفیق دے گا۔ یہ دلیل ہے ختم نبوت کی کہ نبی تو کوئی نہیں آئے گا لیکن دین میں نئے نئے لوگ آتے رہیں گے، جو پرانے مسلمان ہیں ان سے بھی آگے نکل جائیں گے، ہدایت میں آگے نکل جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم دین کا شعور حاصل کر کے دین کو پھیلائیں پہنچائیں۔ ان الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ۔